بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سامعین و ناظرین، اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ سامعین و ناظرین، آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ہیلتھ سے متعلق کوئی پرابلم ہے یا پھر آپ کو ہیلتھ سے متعلق معلومات میں دلچسپی ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو آئندہ بھی اس قسم کی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ سامعین و ناظرین، ایک بابا جی سے کسی نے پوچھا کہ بابا جی رحمت العالمین کا کیا مطلب ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ رحمت العالمین کا مطلب یہ ہے کہ امتی گناہ بھی کریں اور کوئی نہ خنزیر بنے، نہ بندر بنے، نہ آسمان سے خون اترے، نہ آسمان سے پتھر برسیں، اور نہ کسی کے دروازے پر اس کے گناہ لکھے جائیں، تو اس کا مطلب ہے رحمت العالمین۔ ورنہ ہمارے جو کرتوت ہیں وہ اسی کے قابل ہیں، کیونکہ ہم نے جو کچھ ان سے ہمارے پاس آیا تھا اس کو چھوڑ دیا ہے اور غیروں کے راستوں پر چل نکلے ہیں، تو ہمارے ساتھ تو ہونا تو وہی چاہیے جو کہا جاتا ہے۔ ہم بالکل عذاب کے قابل ہیں، مگر یہ کسی کی وجہ سے یہ بات بنی ہوئی ہے، ورنہ ہم تو کب کے مٹ چکے ہوتے۔ تو سامعین و ناظرین، یہ ایک چھوٹی سی بات تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے سامعین و ناظرین، وہ ہے خراٹوں کا مسئلہ۔ اکثر لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ نیند میں بہت اونچے اونچے خراٹے مارتے ہیں۔ اس کی بہت سی وجوہات ہوتی ہیں، لیکن ہمارے ہاں عام طور پر اس کی وجوہات کی طرف توجہ نہیں دی جاتی اور نہ کوئی خاص توجہ اس کے علاج کی طرف دی جاتی ہے، بلکہ اکثر اس قسم کے لوگوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے اور ان کو انتہائی شرمندگی کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ سامعین و ناظرین، خراٹوں کا مسئلہ جو ہے یہ بہت عام ہے۔ اکثر لوگوں کو یہ بغیر کسی بیماری کی وجہ سے ہو سکتا ہے، اور بعض اوقات کسی بیماری کے بغیر بھی ہو سکتا ہے۔ اس قسم کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ نہایت اذیت کا شکار رہتے ہیں، اور دوست احباب اکثر ان سے تنگ رہتے ہیں۔ تو اگر وہ سفر وغیرہ پر جائیں تو اکثر لوگ ان کے ساتھ سونے سے کتراتے ہیں۔ گھروں میں بھی اکثر اس قسم کے لوگوں کے لیے ایک کمرہ مخصوص کر دیا جاتا ہے۔ میں نے ذاتی طور پر مشاہدہ کیا ہے کہ ایسے لوگوں کو بعض اوقات دوستوں اور عزیز و اقارب کے سامنے انتہائی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور ایسے لوگوں کا بہت زیادہ مذاق اڑایا جاتا ہے۔ تو سامعین و ناظرین، اب آتے ہیں اس کے علاج کی طرف۔ سامعین و ناظرین، اس قسم کے لوگوں کو جتنا شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور جتنا ان کو تنگ کیا جاتا ہے، اس کے باوجود انتہائی افسوس کی بات ہے کہ اس کے علاج کی طرف بہت کم توجہ دی جاتی ہے۔ تو حالانکہ اس کے علاج بالکل 100% قابل علاج ہے، اور ہومیوپیتھی میں اس کا شافی علاج موجود ہے۔ تو اب آتے ہیں اس کے علاج کی طرف کہ ہومیوپیتھی میں اس کا کیا علاج ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی بھی بیماری نہیں ہے اور آپ بالکل جسمانی طور پر بالکل فٹ ہیں، اور اس کے باوجود بھی آپ کو خراٹوں کا مسئلہ ہے، تو اس کی سب سے اچھی دوائی اوپیم 30 ہے۔ آپ اس کو تقریباً 2-3 مہینے استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔
اور اگر آپ جسمانی طور پر انتہائی موٹے ہیں اور وزن آپ کا بہت زیادہ ہے اور اس کی وجہ سے آپ کو خراٹوں کا مسئلہ ہے، تو اس کی سب سے بڑی اچھی اور زبردست دوائی جو ہے وہ کلکییا کارب ہے۔ آپ اس کو 30 میں 2-3 مہینے استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اگر آپ کو نزلہ زکام کا مسئلہ اور کھانسی رہتی ہے اور اس کی وجہ سے آپ کو خراٹوں کا مسئلہ ہے، تو اس کی سب سے اچھی دوائی سپونجیا 30 ہے۔ آپ اس کو 2-3 مہینے استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اگر آپ کو کھانسی کی وجہ سے خراٹوں کا مسئلہ رہتا ہے اور اکثر آپ کو کھانسی رہتی ہے، تو اس کی سب سے زبردست دوائی اینٹم ٹار 200 ہے۔ آپ اس کو کچھ عرصے استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ کوئی وجہ نہیں کہ آپ ٹھیک نہ ہو۔ اگر آپ کو شوگر کا مسئلہ ہے، شوگر کی بیماری ہے اور اس کی وجہ سے آپ کو اکثر خراٹوں کا مسئلہ رہتا ہے، تو اس کی سب سے بڑی اور زبردست دوائی نیٹرم میور 200 ہے۔ آپ اس کو 2-3 مہینے استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو شوگر میں بھی فائدہ دے گی اور آپ کو خراٹوں کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ تو سامعین و ناظرین، آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہومیوپیتھک ادویات کو اپنے کچن میں بالکل نہیں رکھنا، اور ہومیوپیتھک ادویات کو استعمال کرنے سے آدھا گھنٹہ پہلے اور بعد میں آپ نے کوئی چیز استعمال نہیں کرنی، اور بہتر ہو کہ آپ کوئی بھی دوا استعمال کرنے سے پہلے کلی کر لیں۔ ہاں، اگر آپ دوائی کھانے سے پہلے پانی پینا چاہتے ہیں تو پانی آپ پی سکتے ہیں، مگر اس کے علاوہ آپ کوئی چیز نہیں کھا سکتے۔ تو اس کے علاوہ آپ نے وہ روحانی عمل بالکل نہیں چھوڑنا، وہ اپنے ہر کھانے پینے کی چیز پر آپ نے وہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے وہ چیز استعمال کرنی ہے۔ تو سامعین و ناظرین، امید ہے کہ آج کی ویڈیو کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔